جب مکے میں اذان دیتے تو کفار مکہ کو بہت تکلیف ہوتی. ایک بار ابو جہل نے کیا کہا اور حضرت بلال نے کیا جواب دیا؟ میں ایک شعر پڑھتا ہوں محبتوں کے ساتھ. علماء کرام بیٹھے ان کی دعائیں لے کر میں نظر کرتا ہوں محبتوں کے ساتھ جھوم کر کہتے ہیں سبحان اللہ. کہ ابو جہل بولا میں تیری زبان سی دوں گا, کہ ابو جہل بولا میں تیری زبان سی دوں گا, کہ ابو جہل بولا ابو جہل بولا میں تیری زبان سی دوں گا. بلال بولے سبحان اللہ سبحان بہت اچھی بات سبحان اللہ سبحان جم کر کہتے ہیں سبحان اللہ. کہ ابو جہل بولا میں تیری زبان سی دوں گا, کہ ابو جہل بولا ابو جہل بولا میں تیری زبان سی دوں گا. بلال بولے بلال بولے میں پھر بھی اذان اذان دے دوں گا, بلال بولے میں پھر بھی اذان دے دوں گا. اور ایک شعر پہلے یہ بتائیں کہ ہندوستان کا راجہ کون ہے؟ ارے بولیے زور سے, ڈر لگ رہا ہے کیا؟ میرے خواجہ ہاں ہاں خواجہ پاک سے کتنے لوگوں کو محبت ہے ذرا جھوم کر کہہ رہے ہیں سبحان اللہ. میں ایک شعر پڑھتا ہوں محبتوں کے ساتھ. یہی نہیں کہ فقط اپنی جان دے دوں گا, کہ میرے حضور نے خواجہ کیا سے فرمایا, میرے حضور نے خواجہ کیا سے فرمایا, سنبھالنا تجھے ہندوستان دے دوں گا. اور میں نظر کرتا ہوں محبتوں کے ساتھ کہ یہ تھانوی نے کہا چھین لوں گا یا عشق نبی. سبحان اللہ نہیں کہنا ہے آپ کو,
सानी मिसरा जब आएगा तब आपको सुभान अल्लाह ही नहीं कहना बल्कि नारा भी लगना है। जुमकर कह रहे सुभान अल्लाह, जब मिसरे सानी आता आपको कहना है मिसरे उल्ला में आपको खामोश रहना कि ये थानवी ने कहा छीन लो इश्क नबी, ये थानवी ने बहुत अच्छे भाई माशाल्लाह तबारकअल्लाह। ऐसा है कल एहसान भाई तो भी पाने था, जुमकर कह रहे हैं सुभान अल्लाह, मोहब्बतों का शुक्रिया। जुमकर एक बार और कह रहे हैं सुभान अल्लाह कि यही नहीं कि फकत अपनी जान दे दूंगा, कि ये थानवी ने कहा छीन लूंगा इश्क नबी, ये थानवी ने कहा छीन लूंगा इश्क नबी।